إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. آج کے بانی مجلس جناب حاجی سید رضا بادشاہ صاحب اور ان کی فیملی کے تمام شریح حاجات مولا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. تمام مومن مومنات جو فرش عزا پر تشریف فرما ہیں, تمام کے مرحومین کے بلندی درجات کے لیے مل کر بآواز بلند صلوات. مجلسی اعضاء کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں مرتب میں جناب سید اون عباسی کو تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بآواز بلند صلوات. یہ جناب سید عباس خداوند متعال کی توفیق کا خیر نے اضافہ فرمائے.
آج مجلس اعضاء ہے بسلسلہ شہادت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام. چند مصرے ان کی شان میں آپ کی حسی سماعتوں کی نظر ہے. جو ہے یہ زندگی آسان یا امام رضا، جو ہے یہ زندگی آسان یا امام رضا، یہ سب ہے آپ کا احسان یا امام رضا، یہ سب ہے آپ کا احسان یا امام رضا. سفر نصیب ہو مجھ کو بھی خود نگری کا، سفر نصیب ہو مجھ کو بھی خود نگری کا، بلائیں مجھ کو خراسان یا امام رضا، بلائیں مجھ کو خراسان یا امام رضا. مجھے خبر ہے کہ رکھا ہے شہر مشہد میں، مجھے خبر ہے کہ رکھا ہے شہر مشہد میں، میری نجات کا سامان یا امام رضا، میری نجات کا سامان یا امام رضا. اسی پہ جلوہ حق کے تمام راز کھلے، اسی پہ جلوہ حق کے تمام راز کھلے، جسے ہے آپ کا عرفان یا امام رضا، جسے ہے آپ کا عرفان یا امام رضا. اسی کے ساتھ امام التمس سو جناب سید عظیم حسین قاضی صاحب کو تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. برائے خشنودی محمد و آل محمد باواز بلند صلوات. درود بر محمد و آل محمد. مولا عباس کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں ایک دفعہ پھر درود بر محمد و آل محمد. غرور فوج ستم گر، غرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں، غرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں. رخ فرات نگاہوں موڑ سکتا ہوں، ضرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں. رخ فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں، علی کا لال ہوں موجز نمائیوں کی قسم، علی کا لال ہوں موجز نمائیوں کی قسم. میں آفتاب سے پانی نچوڑ سکتا ہوں. علی کا لال ہوں موجز نمائیوں کی قسم، میں آفتاب سے پانی نچوڑ سکتا ہوں. درود پڑھے محمد و آل محمد. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا، آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. نام لیتے ہیں ادب سے، نام لیتے ادب سے انبیاء عباس کا، نام لیتے ہیں ادب سے انبیاء عباس کا.
کوئی پتا ہل نہیں سکتا اجازت کے کوئی پتا ہل نہیں سکتا اجازت کے بغیر ساری دنیا ہے خدا کی ساری دنیا ہے خدا کی اور خدا عباس کا ساری دنیا ہے خدا کی اور خدا عباس کا ارملا بے شیر سے نظریں ملا ارملا بے شیر سے نظریں ملاتا کہ سرا آنکھیں تھی اصغر کی لیکن آنکھیں تھی اصغر کی لیکن روم تھا عباس کا آنکھیں تھی اصغر کی لیکن روب تھا عباس کا ہوبہو عباس تھے شیر خدا کا آئینہ ہوبہو عباس تھے شیر خدا کا آئینہ ہو سکا لیکن نہ کوئی ہو سکا لیکن نہ کوئی آئینہ عباس کا ہو سکا لیکن نہ کوئی آئینہ عباس کا بے وفا پڑھ ہی نہیں سکتا کتاب کربلا بے وفا پڑھ ہی نہیں سکتا کتاب کربلا ہر ورق پر آج بھی ہے ہر ورق پر آج بھی ہے حاشیہ عباس کا ہر ورق پر آج بھی ہے حاشیہ عباس کا شیر کے آگے ہے شیرانہ نگاہوں کا جلال شیر کے آگے ہے شیرانہ نگاہوں کا جلال کس کی ہمت ہے کہ روکے کس کی ہمت ہے کہ روکے راستہ عباس کا نعرہ حیدری کس کی ہمت ہے کہ روکے راستہ عباس کا ارملا بے شیر سے نظریں ملاتا کس طرح ارملا بے شیر سے نظریں ملاتا کس طرح آنکھیں تھی اصغر کی لیکن آنکھیں تھی اصغر کی لیکن روب تھا عباس کا مائیں تعظیم اپنے نو نہالوں کو بنا دیتی ہیں شیر مائیں تعظیم اپنے نو نہالوں کو بنا دیتی ہیں شیر ان کو لوری میں سنا کر
واسطہ واسطہ نام لیتے ہیں ادب سے انبیاء عباس کا. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. درود محمد علی محمد. ریحان ماشاء اللہ یہ تھے جناب سید عظیم حسن کاظمی صاحب. خدا بندہ مبارک کی توفیق عطا خیر میں اضافہ فرمائے. اسی زمن میں چار مصرے مولا عباس علیہ السلام کی شان میں آپ کی ایسی سماعتوں کی نظر ہیں. عرض ہے شجاعت کا صدف مینارہ الماس کہتے ہیں. شجاعت کا صدف مینارہ الماس کہتے ہیں. غریبوں کا سہارا بے کسوں کی آس کہتے ہیں. شجاعت کا صدف مینارہ الماس کہتے ہیں. غریبوں کا سہارا بے کسوں کی آس کہتے ہیں. یزیدی سازشیں جس کے علم کی چھاؤں سے درزیں اسے آسماں والے سخی عباس کہتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی ملتے مسجد جناب مظہر حسین ہاشمی صاحب جو تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. علی کی ولایت پہ جس نے کیا علی کی ولایت کیوں علی
کرتے رہے جو زہر رسالت پہ اعتراض، جس نے کیا علی کی ولایت پہ اعتراض، حارث پہ رب نے پھینک کے پتھر بتا دیا، ولایت پہ اعتراض، جس نے کیا علی کی ولایت پہ اعتراض، خود لگ گیا اسی کی ولادت پہ اعتراض، مظہر آپ کے سامنے تو پوری مجلس کا ٹون ہی بدل دیا، مظہر مظہر ہاشمی صاحب ہیں، ہاشمی صاحب ہیں ماشاءاللہ، ہاں لیکن درباری بہت اچھا پڑا ہم نے، بر محمد والے محمد صلوات جس نے بھی سر اپنا خم،
آپ کے در پہ کیا جس نے بھی سر اپنا خم، وہ گدا ہو گیا سلطان، امام زامن، امام زامن، المدد شاہ خراسان، امام زامن، کعبہ کہتا ہے تیرے روزے کو اپنا قبلہ، کعبہ کہتا ہے تیرے روزے کو اپنا قبلہ، کیا تیرے روزے کی ہے شان، امام زامن، امام زامن، المدد مولا رضا، المدد مولا رضا، المدد شاہ خراسان، امام زامن، شوق سے کر دوں گا ہر بار فدا میں تجھ پر، شوق سے کر دوں گا ہر بار فدا میں تجھ پر، پاؤں سو بار اگر جا، امام زامن، امام زامن، المدد شاہ خراسان، امام زامن، بی بی معصومہ قم کا بھی ثنا خوان ہوں میں، بی بی معصومہ قم کا بھی ثنا خوان ہوں میں، کیوں نہ ہو مجھ پہ مہربان، امام زامن، امام زامن، المدد شاہ خراسان، امام زامن، میرے ماں باپ، میرے بچے، میرا تن من دھن، میرے ماں باپ، میرے بچے، میرا تن من دھن، سب تیرے نام پہ قربان، امام زامن، امام زامن، المدد شاہ خراسان، امام زامن، بخدا آٹو پہر کرتا ہے تو حمد خدا، بخدا آٹو پہر کرتا ہے تو حمد خدا، اے خدا تیرا ثنا خوان، امام زامن، امام زامن، المدد شاہ خراسان، امام زامن، جائے مشہد سے بقیا کی زیارت کو سہے، جائے مشہد سے بقیا کی زیارت کو سہے، اب یہی ہے میرا فرمان، امام زامن، امام زامن، المدد مولا رضا، المدد مولا رضا، ماشاءاللہ جی. تھے جناب سید راشد زیدی صاحب، خدا بندے متعال کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. آپ ملتمے سو جناب شاعر اہل بیت پروفیسر راجہ حسن آزاد صاحب سے تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. برائے خوشنودی محمد و آل محمد با آواز بلند صلوات. باواز بلند سلام، آب و ہوائے دہر کو مولا رضا دوا کرو، آب و ہوائے دہر کو مولا رضا دوا کرو، ہر ایک مریض کے لیے اذن شفا عطا کرو،
ہر ایک مریض کے لیے اذن شفا عطا کرو، اور ضامنی امام ہے نسخہ امن و عافیت، ضامنی امام ہے نسخہ امن و عافیت، بازو پہ باندھ کر اسے سکھ سے چلا پھرا کرو، بازو پہ باندھ کر اسے سکھ سے چلا پھرا کرو، اور ذکر ہے ان کا ذکر حق، حمد خدا میں ان کی حمد، ذکر ہے ان کا ذکر حق، حمد خدا میں ان کی حمد، چاہے علی علی کرو چاہے خدا خدا کرو، ذکر ہے ان کا ذکر حق، حمد خدا میں ان کی حمد، چاہے علی علی کرو چاہے خدا خدا کرو، اور بھید ہے قبر سیدہ شاید اسی لیے کہا، بھید ہے قبر سیدہ شاید اسی لیے کہا، سیس نوائی کے لیے کم کا سفر کیا تھا، بھید ہے قبر سیدہ شاید اسی لیے کہا، سیس نوائی کے لیے کم کا سفر کیا کرو، اور مشہد و کربلا نجف اپنی جنا یہی ہے بس، مشہد و کربلا نجف اپنی جنا یہی ہے بس، مستوں میں بیٹھ کر نشیخ خود کا تذکرہ کرو، مستوں میں بیٹھ کر نشیخ خود کا تذکرہ کرو، اور جن کے غلام موڑ دیں بپھرے سمندروں کے رخ، جن کے غلام موڑ دیں بپھرے سمندروں کے رخ، ان کے تصرفات کی قائم نہ حد کیا کرو، ان کے تصرفات کی قائم نہ حد کیا کرو، اور وہ تو خیال و خواب تک رکھتے ہیں دسترس تمام، وہ تو خیال و خواب تک رکھتے ہیں دسترس تمام، پڑھتے رہو درود اور ذہن صفا رکھا کرو، پڑھتے رہو درود اور ذہن صفا رکھا کرو، اور ورد ہے اس کا زندگی جن کے غلام موڑ دیں بپھرے سمندروں کے رخ، ان کے تصرفات کی قائم نہ حد کیا کرو، اور وہ تو خیال و خواب تک رکھتے ہیں دسترس تمام، وہ تو خیال و خواب تک رکھتے ہیں دسترس تمام، پڑھتے رہو درود اور ذہن صفا رکھا کرو، اور ورد ہے اس کا زندگی اس سے بدن میں تازگی، ورد ہے اس کا زندگی اس سے بدن میں تازگی، عمر کی ڈھلتی شام میں ناد علی پڑھا کرو، ورد ہے اس کا زندگی اس سے بدن میں تازگی، عمر کی ڈھلتی شام میں ناد علی پڑھا کرو، اور بچے ہوں میرے با وفا آل نبی پاک کے، بچے ہوں میرے با وفا آل نبی پاک کے، والی توس مجھ کو آج بھیک یہی عطا کرو، بچے ہوں میرے با وفا آل نبی پاک کے، والی توس مجھ کو آج بھیک یہی عطا کرو، اور صحن شفا سے متصل فرش بلا حسن رضا، سین شفا سے متصل فرش بلا حسن رضا، ہر ایک مرض کا ہے علاج مدح علی رضا کرو، ہر ایک مرض کا ہے علاج مدح علی رضا کرو، آب و ہوائے دہر کو مولا رضا دوا کرو، ہر ایک مریض کے لیے اذن شفا عطا کرو، سلام ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ
ماشاءاللہ یہ تھے جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب، خدا ان کی توفیق کے خیر میں اضافہ فرمائے. اب ملتمس جناب شہر اہل بیت محترم خاور علی خاوری صاحب سے تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. برائے خوشنودی محمد نما
ماشاءاللہ یہ تھے جناب خاور علی خاوری صاحب، خداوند متعال کی توفیق عطا خیر میں اضافہ فرمائے. اب میں منتظر ہوں جناب مدا خان علی محمد، ثنا خان علی محمد، نام ماسٹر نیاز احمد صاحب کی تشریف لائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. یا علی مولا حسین دی
दा घर उजड़ी गया आबास नहीं रहा झुक गए कमर हुसैन दे मैं जिस दे आसरे ते छड़ के मदीना आई दुखियां दा ओ सहारा हाय ए सदमा सह गया